बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। वेलकम बैक माय यूट्यूब चैनल। कैसी हैं मेरी प्यारी प्यारी शहज़ादी बहनें? मैं आप सबकी होम मेकर सोबिया। आप लोग कैसे हैं? जहाँ रहें खुश रहें, आबाद रहें। मेरी दिल से दुआ है मेरी प्यारी प्यारी बहनों के लिए, बेटियों के लिए और माँओं के लिए। आज बहुत ही ज़बरदस्त जो है ना व्लॉग्स लेकर आई हूँ उन बहनों के लिए जो कि बहुत ज़्यादा अपने शोहर को लेके परेशान हैं। आज मैं अपनी स्टोरी शेयर करूँगी जो कि मैं जो चीज़ें मैंने फेस की मैं वो सब आप लोगों के साथ शेयर करूँगी। शोहर की लाडली बीवी बनना इतना आसान नहीं होता जितना कि लोगों की वीडियो में मैंने देखा है। मेरे देखिए हर आदमी अलग अलग किस्म का होता है। मैंने बहुत सी वीडियो देखी, उसमें ये बताया गया कि आप तैयार हुआ करें, आप ये करें, ऐसे ड्रेस पहने। तो हर शोहर जिस्म का भूखा नहीं होता। बहुत से शोहरों की आदतें अलग होती हैं, बहुत से शोहर अलग होते हैं। तो मैं अपने शोहर की बताती हूँ। मेरा शोहर बहुत ही अच्छे हैं, बहुत ही समझदार हैं, सुलझे हुए हैं, पढ़े लिखे हैं। अच्छा, मैंने हमेशा उनका साथ दिया है। अगर आप भी अपने शोहर के दिल में जगह बनाना चाहती हैं ना, तो मेरी ये बात जो है ना गौर से सुनिएगा। आपने शोहर का उस वक्त साथ देना है जब शोहर को सबने तना छोड़ दिया हो, हर जगह से उनकी उम्मीद ख़त्म हो गई हो। तो मैंने हमेशा शोहर का अपने इसी तरीके से साथ दिया है। मैंने कभी भी उनसे किसी चीज़ पे बहस नहीं की। मुझे देखिए सब पता है, एक बीवी को अपने शोहर का सब पता होता है कि वो कितना कमा रहा है, क्या कर रहा है, क्या नहीं कर रहा, हर चीज़ A to Z पता होती है। तो मुझे पता है कि उनके पास अगर ज़्यादा आएगा तो वो मुझ पे और मेरी बेटी पे ही लगाएंगे, कम आएगा तो वो भी मुझ पे और मेरी बेटी पर ही लगेगा, लेकिन वो कम क्वांटिटी में लगेगा। तो जब आपको हर बात अपने शोहर की पता है, पसंद की, आपने शादी की है, आपको सब कुछ पता है, तो फिर आपने लड़ाई झगड़ा क्यों करना है? आपको पता है कि आपके शोहर के माली हालात ठीक नहीं है, आपने जो है ना उससे ज़िद नहीं करनी कि मुझे कपड़ों के पैसे चाहिए, या फिर मैं शॉपिंग पे जाऊंगी, या फिर मैं अपनी अम्मी के यहाँ जाऊंगी, मुझे इतने पैसे चाहिए। अगर आप ऐसे करेंगी, वो खुदार आपको लाके दे तो देगा, लेकिन उसके दिल में कभी भी आपकी जगह नहीं बनेगी। वो जब जब वो कर्ज़ा लौटाएगा तो उसको अपनी बीवी याद आएगी कि मेरी बीवी की वजह से मेरा ये कर्ज़ा इतना हुआ है, उसने मेरा साथ नहीं दिया। और आज का दौर ऐसा है कि एक औरत दूसरी औरत का घर बर्बाद करने में कोई कसर नहीं छोड़ती। और जो ऑफ़िस में काम करती हैं अक्सर जो है ना वो फीमेल भी होती हैं। ज़रूरी नहीं है कि लड़कों के साथ ही वो काम करते हैं, लड़कियां भी होती हैं। कुछ लड़कियां जो शादीशुदा होती हैं वो ज़्यादा ऐसी हरकतें करती हैं कि दोस्ती बढ़ा लेती हैं, फिर उसके बाद राज जान लेती हैं कि आपकी बीवी कैसे रहती है, फिर उसका फ़ायदा उठाती हैं। तो मेरी ये बात कान खोल के मेरी जो बहनें हैं ना, मैं उन तक ये पैगाम पहुंचाना चाह रही हूँ कि अपने शोहर को लेके आप लोग सीरियस हो जाएं, शोहर का हर हाल में साथ दें। देखिए हमें अब ज़िंदगी उसी इंसान के साथ गुजारनी है। जब ज़्यादा होता है तो वो हमारी हर ख्वाहिश पूरी करता है, और कम होता है तो फिर उसका हाथ थोड़ा तंग हो जाता है। इस बात का आपने ख्याल रखना है। अपने घर में हमेशा खुशहाली रखनी है, कम हो या ज़्यादा हो। ज़्यादा हो तो आपने सेव करके रखना है, ये नहीं कि बाहर खाना खाना है या फिर फजूल खर्ची में उड़ा देना है। एक समझदार जो औरत होती है ना, वो यही करती है, जब ज़्यादा आता है ना तो महफूज कर लेती है बुरे वक्त के लिए। जब मेरे पास ज़्यादा आता है तो मैं महफूज करके रख देती हूँ कि जब मेरे शोहर के पास कम होगा तो मैं उसको दे दूँगी। यकीन माने मेरे शोहर मेरी हर बात सुनते हैं, वो कभी बाहर किसी से मशवरा नहीं लेते। वो हमेशा मेरे पास आते हैं, बैठते हैं कि सोबी ऐसा ऐसा करना है, ऐसी परेशानी आई है। फिर मैं बहुत खुश हो जाती हूँ, मैं बोलती हूँ आपने कभी किसी से कोई मशवरा नहीं लिया। कहते तुमने बुरे वक्त पे मेरा साथ दिया, जब मेरे माँ बाप ने भी छोड़ दिया था ना, जब तुम मेरे साथ थी, जब मेरे भाइयों ने सब ने छोड़ दिया था, जब तुम मेरे साथ थी। तो मैंने आपको अपनी पहले भी कहानी बताई थी कि मैं कैसी थी, कैसी नहीं थी। तो ये सब मैं इसलिए आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ कि मेरी बहुत सी बहनें जो है ना जज़्बात में आके, जैसे कम खर्चा आया या परेशानी आई तो अपने मायके जाके बैठ जाती हैं। तो ऐसा ना करें। मायके वाले भी एक दिन खिला देते हैं, दूसरे दिन खिला देंगे, बहुत से बहुत 1 महीने खिला देंगे, फिर 1 महीने बाद उनका रवैया आप लोगों के साथ चेंज हो जाएगा। जिनके बच्चे हैं उनकी परवरिश में भी बहुत कमी हो जाएगी। माँ बाप
کا ہونا، دونوں کا ہونا بہت ضروری ہے لائف میں۔ یہ نہیں کہ ایک ہے تو ایک نہیں ہے۔ آپ نے اپنے شوہر کو سمجھنا ہے، آپ نے اپنے شوہر کی ہر چیز پوری کرنی ہے ٹائم سے پہلے۔ آپ نے کپڑے پریس کر کے رکھنے ہیں ٹائم سے پہلے، جیسے صبح میں پہننے نا تو آپ نے رات میں ہی وہ کام کرنا ہے۔ آپ نے شوز صاف کر کے رکھنے ہیں رات میں کہ صبح میں وہ جائیں گے، ان کو اپنا عادی بنانا ہے۔ جسامت کچھ نہیں ہوتی۔ میں نے کچھ ویڈیو دیکھی تھی کہ آپ نائٹی پہن لیں، آپ یہ لگائیں وہ لگائیں، آپ کا شوہر دیوانہ ہو جائے گا، تو ایسا کچھ بھی نہیں ہے۔ جب انسان کے دماغ میں ٹینشن ہوتی ہے نا سوتنا کی، تو بیوی کی خوبصورتی بھی نظر نہیں آتی اس آدمی کو۔ یہ میری بات آپ کان کھول کے سن لیں، کچھ بھی نظر نہیں آتا۔ ہاں، آپ ساتھ دیں گی، اس کا حوصلہ بڑھائیں گی، اس کے برے وقت میں ساتھ قدم سے قدم ملا کے چلیں گی نا، تو اس انسان کے دل میں آپ اپنی جگہ بنا سکیں گی۔ اور میں نے بھی وہی کیا ہے۔ میرے شوہر کے لیے خوبصورتی معنی نہیں رکھتی، میرا جو اچھا پن ہے، اخلاق ہے، ان کو سمجھنا ہے، وہ معنی رکھتا ہے۔ تو میری بہنوں، اپنے شوہر کا ہر کام اپنی ذمہ داری بنا لو، کوئی بھی کام ان کو کرنے نہیں دو، اپنی عادت بنا لو۔ کبھی بھی آپ کا شوہر آپ کو اکیلا نہیں چھوڑے گا۔ آپ نے جب اس کی جب عادت بن جائیں گی نا آپ، تو ہر کام کی عادت، یعنی کہ چھوٹی موٹی چیزوں کی بھی عادت، تو یقین مانیں آپ کا شوہر بہت اچھا آپ کے ساتھ سلوک بھی کرے گا، آپ کو لاڈلی بنا کر بھی رکھے گا، اور آپ کی ہر خواہش پوری کوشش کرے گا کرنے کی۔ وہ نہیں چاہے گا کہ کبھی بھی کوئی بھی میری بیوی کے بارے میں بولے۔ وہ آپ کے سامنے ڈھلان بن کے کھڑا ہو جائے گا، کسی کو کچھ بولنے نہیں دے گا۔ آپ لوگوں کو میں اس لیے بتا رہی ہوں، یہ سب میں فیس کر کے آ چکی ہوں، اور الحمدللہ میرا شوہر اتنا اچھا ہے کہ میں جتنی تعریف کروں کم ہے۔ ہاں، برے وقت سب کے ساتھ آتے ہیں، میرے ساتھ ابھی آیا ہے، میرے ساتھ تو شروع سے ہی ہے۔ جو بات ہے، میں کرائے کے گھر میں رہتی ہوں، ساری ڈیٹیل آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کی ہے۔ برا وقت آتا ہے، ہر ایک انسان کے ساتھ برا وقت آتا ہے، اور برے وقت میں ہی میرے مولا کا قول ہے، برے وقت میں ہی انسان کی پہچان ہوتی ہے کہ کون اپنا ہے اور کون پرایا ہے۔ میرے مولا علی نے فرمایا یہ بات تو بالکل صحیح ہے یہ بات، اور میں نے آزمائی بھی ہے پورے برے وقت میں کہ کون اپنا ہے اور کون پرایا۔ تو میری بہنوں، ہمیشہ شوہر کا ساتھ دو، لاڈلی بنو۔ برے وقت میں جو شوہر ہوتا ہے وہ کوئی نہیں ہوتا۔ آپ کو بڑھاپے میں شوہر کی ضرورت ہے، بچے بڑے ہو جاتے ہیں، پرورش اچھی ہو تو بچے ساتھ دے دیتے ہیں، اور اگر نہیں ہو تو پھر شوہر ہی کام میں آتا ہے۔ ہر ٹائم شوہر ہی آتا ہے۔ شوہر گھر میں نہ ہو لیکن اس کا جوتا رکھا ہوا بھی آپ کو تحفظ دیتا ہے۔ اور میری جو بہنیں لڑتی ہیں جھگڑتی ہیں، ان کے لیے خاص طور پر میں نے یہ ویڈیو بنائی ہے۔ اپنے شوہر کا ساتھ دیں، اس کو اپنی طرف جو ہے نا توجہ دلوائیں کہ میں بیوی ہوں، میں کروں گی تمہارے سامنے سارے کام، باہر والی کچھ بھی نہیں کرے گی۔ تو یہ بہت ضروری ویڈیو تھی میری بہنوں تک پہنچانے کے لیے۔ جب میں نے یہ ویڈیو دیکھی، میں نے کہا بہت سے لوگوں نے صرف ویوز لینے کے لیے یہ ویڈیو بنائی ہے کہ آپ یہ کپڑے پہنیں، یہ کریں، وہ کریں۔ ارے بھائی، جو بہنیں جوائنٹ فیملی میں رہ رہی ہیں، جو بہنیں نہیں کر سکتی ہیں سب، ان کے لیے تو پھر مشکل ہے نا، ہر آدمی ایک جیسا نہیں ہوتا نا، تو اس بات کا آپ نے خیال رکھنا ہے۔ اچھا، ایک میری بہن کا، بہت پیاری بہن کا کامنٹ آ رہا تھا گاؤ تکیوں کو لے کے کہ ہم گاؤ تکیے پہ سر بھی رکھ سکتے ہیں اور پاؤں بھی رکھ سکتے ہیں۔ تو بہن دیکھیں، میں آپ کو یہ بتا دوں، یہ جو آپ نے اگر میری ویڈیو دیکھی ہو اس سے آپ بول رہی ہیں، تو میرے جو پاؤں کے نیچے رکھنے کے تکیے نا وہ الگ ہیں، اور سر کے نیچے رکھنے کا تکیہ الگ ہے۔ میں نے جو ہے نا الگ الگ دو بنائے ہوئے ہیں اپنے ہسبینڈ کے اور بیٹی کے۔ ہم لوگ پاؤں کے نیچے الگ رکھتے ہیں اور سر کے نیچے الگ رکھتے ہیں۔ جو چیز آپ پاؤں میں لگا رہے ہیں وہ سر میں نہیں لگا سکتی آپ۔ میری امی بولتی ہیں کہ سر میں درد ہوتا ہے اس سے۔ یہ میرے بڑے بزرگ جو ہے نا، ان کا میں نے سنا ہوا ہے کہ آپ نے جو سر میں لگانا ہے نا وہ پاؤں کے نیچے نہ لگائیں، آپ کے سر میں درد شروع ہو جائے گا۔ تو آپ اس بات کا خیال رکھیں، چھوٹے بچے ہوتے ہیں تو آپ جو کشن وغیرہ ہے نا ان کو سر کے نیچے نہ لگانے دیں، آپ خیال رکھیں اس بات کا۔ میرے گھر میں جو گاؤ تکیے ہیں نا وہ پاؤں کے نیچے لگتے ہیں، جو کشن ہے نا وہ سر کے نیچے لگتے ہیں۔ تو میرے گھر میں جو بھی مہمان آتا ہے نا تو میں ان کو بتا دیتی ہوں، صحیح ہے کہ آپ نے جو ہے نا سر کے نیچے نہیں لگانا۔ ویسے بھی تو جو اپنے ہوتے ہیں وہی لیٹتے ہیں، باقی جو ہے نا مہمان وغیرہ آتے ہیں تو وہ بیٹھے ہی رہتے ہیں۔ اس بات کا آپ نے خیال رکھنا ہے، آپ نے جو چیز پاؤں کے نیچے لگانی ہے نا وہ سر کے نیچے نہیں لگانی۔
میری بہن کے بہت کامنٹ آ رہے تھے، میں نے سوچا اسی ویڈیو میں ان کو بتا دوں کہ آپ نے اس بات کا احتیاط کرنا ہے کہ پاؤں والے جو تکیے ہیں نا، آپ نے وہ بنا کے اور ایک جو ہے نا جگہ بنا لینی ہے، آپ نے وہاں رکھ لینا ہے۔ آپ لوگوں نے میرا کمرہ دیکھا، اسپیس اتنا نہیں ہے، تو اسی وجہ سے جو ہے نا میرے سامنے ہی رکھے رہتے ہیں، لیکن مجھے اور میری بیٹی اور میرے ہسبینڈ کو پتہ ہے کہ کیا پاؤں میں لگانا ہے اور کون سے تکیے سر میں لگانا ہے، تو اس بات کا ہم خیال رکھتے ہیں، اور جب مہمان آتے ہیں تو ان کو میں خود کور کر لیتی ہوں۔ تو یہ میری پیاری بہن آپ کے لیے چھوٹی سی ویڈیو تھی، لیٹ ہو گئی، معذرت کے ساتھ آپ نے اتنے کامنٹ کرے اس کے لیے سوری، لیکن میں نے بولا میں بنا دوں اپنی بہن کے لیے، تو آپ خیال رکھیے گا اس بات کا۔ اور باقی امید کروں گی میری بہنوں کو میری ویڈیو اچھی لگی ہوگی، اچھی لگی ہو تو لائک کر دیں، چینل پہ نئے سبسکرائب کر دیں، اپنا خیال رکھیے گا، بہت سارا، اللہ حافظ۔